آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی مینیجنگ ڈائریکٹر امینہ سید کو ادب اور فنون کے شعبے میں گراں قدر خدمات کے اعتراف پر حکومت فرانس کی جانب سے آرٹس اینڈ لیٹرز کا نائٹ ہوڈ میڈل دیا گیا۔ پاکستان میں فرانسیسی سفیر فلپ سیپوگ نے ایک پروقار تقریب میں مسز امینہ سید کو یہ میڈل دیا۔ یہ اعلیٰ ترین اعزاز ان شخصیات کو دیا جاتا ہے جنہوں نے فن اور ادب میں اپنی تخلیقات اور کام کے ذریعے فرانس اور فرانس سے باہر ثقافت کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کیا ہو۔